یہ ویڈیو سنجنٹا پاکستان کی طرف سے کسانوں کی آگاہی کے لیے پیش کی جا رہی ہے۔ جیسے کہ کپاس کی فصل کی بیجائی کا آغاز ہو چکا ہے اور اگلے چند ماہ کپاس کی فصل کے لیے انتہائی ضروری ہیں۔ جون، جولائی اور اگست کے مہینوں میں کیڑوں سے فصل کی حفاظت ضروری ہے۔ یہ نہ صرف فصل کے پتوں سے رس چوس لیتے ہیں بلکہ آپ کی تمام محنت رائیگاں جاتی ہے۔ ان نقصان دہ کیڑوں میں سفید مکھی، سبز تیلا اور تھرپس وغیرہ شامل ہیں۔ ان تمام کیڑوں سے فصل کی بر وقت حفاظت ضروری ہے، ورنہ فصل کو 80% تک نقصان پہنچ سکتا ہے۔ تجربات سے یہ بات ثابت ہے کہ پہلے آنے والے پھول کل پیداوار میں 40-50% حصہ ڈالتے ہیں۔ پہلی چنائی وزنی ہوتی ہے اور ریٹ بھی اچھا ہوتا ہے۔ سنجنٹا پاکستان رس چوسنے والے کیڑوں کو بہتر، مکمل اور مؤثر کنٹرول کرنے کے لیے انٹیگریٹڈ انسیکٹ مینجمنٹ اسٹریٹجی کے تحت زمیندار بھائیوں کو آگاہی فراہم کر رہا ہے۔ سنجنٹا کی آزمودہ اور کوالٹی ادویات کا بر وقت استعمال نہ صرف رس چوسنے والے کیڑوں کا طویل مدت کنٹرول فراہم کرتا ہے بلکہ فصل کی پیداوار میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہوتا ہے۔ ایک ہی زہر کا بار بار استعمال کرنے سے نہ صرف کیڑوں کے کنٹرول میں کمی واقع ہو جاتی ہے بلکہ ان مخصوص زہروں کے خلاف ان کی قوت مدافعت میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔